बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। आपको और मुझे बिल्कुल भी हैरत नहीं होनी चाहिए अगर इमरान खान को कोई भी अदालत हिफाजती ज़मानत देती है, ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी देती है, ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी देती है। इसमें कोई हैरत की बात अब नहीं रही। हैरत उस दिन होगी जब कोई भी अदालत उनकी ज़मानत मुस्तरद करेगी और FIA या कोई दूसरा अदारा उनको मतलूब किसी भी मुकदमे में गिरफ़्तार कर लेगा। लेकिन अब तक के जो शवाहिद हैं, जो मिसालें हैं, उनके मुताबिक इमरान खान को हर एक केस में हिफाजती ज़मानत, ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी, उसके बाद कन्फर्मेशन दी जा रही है, जिससे एक मरतबा फिर ये तासुर गहरा होता जाता है कि अगर किसी और के नहीं तो अदलिया के अब भी लाडले हैं, जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं डार्लिंग ऑफ द कोर्ट्स। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक मरतबा फिर एक और मुकदमे में इमरान खान को 18 अक्टूबर तक हिफाजती ज़मानत दी है। गुज़श्ता रोज़ ही इमरान खान के ख़िलाफ़ FIA ने यानी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने एक FIR दर्ज की है, और FIR है वो फॉरेन फंडिंग केस से मुतल्लिक, जिसमें आपको याद होगा कि अबराज ग्रुप, आरफ नकवी वाला अबराज ग्रुप, उसकी जानब से $21 लाख PTI के अकाउंट में मुंतकिल हुए और वहाँ से ये रकम PTI में तकसीम हुई। याद रहे कि कोई भी कंपनी, चाहे वो किसी पाकिस्तानी की हो या गैर मुल्की की हो, वो किसी भी सियासी जमात को फंडिंग नहीं कर सकती। $1 1 रुपया भी नहीं दे सकती। यहाँ $21 लाख का मामला है, और जिस अकाउंट में ये रकम मुंतकिल की गई वो अकाउंट, उस पर इमरान खान के अपने दस्तखत मौजूद हैं, यानी क्लाइंट के तौर पर। इस हवाले से FIA ने मुतअद्दिद नोटिस जारी किए इमरान खान को, लेकिन वो पेश नहीं हुए। गुज़श्ता रोज़ जब इसका मुकदमा दर्ज हुआ तो आज वो हिफाजती ज़मानत के लिए उनके वकील अदालत में पेश हुए। तो पहले रजिस्ट्रार ने इस पर एतराज़ लगाया, उसके बाद चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ये केस सुनने का फैसला किया। केस सुनते वक्त जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनके वकील यानी इमरान खान के वकील से इस्तफसार किया, सवाल किया कि आपके क्लाइंट कहाँ हैं। उन्होंने कहा जी कि उनको गिरफ़्तारी का खदशा है, लिहाजा वो अदालत में हाज़िर नहीं हुए। जिस पर अदालत ने कहा कि जनाब आप अपने क्लाइंट को बुलाएं, हम 3 बजे का वक्त देते हैं, वो 3 बजे यहाँ पर हाज़िर हो जाएं। इस दौरान मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब ने पुलिस को हिदायत की कि इमरान खान को अदालत आने तक गिरफ़्तार ना किया जाए। अब जज साहब तो ये हुक्म दे सकते हैं किसी भी वक्त किसी को भी, और ये भी कहा गया कि उन्हें हरासा ना किया जाए। इस पर उनके वकील ने कहा, अदालत से कहा कि जनाब मामला ये है कि 3 बजे तो बहुत लेट हो जाएगा। अब अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह अपनी फरमाइश के ऊपर केस सुनने की कोशिश की जाती है, या केसेस में अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला लेने की कोशिश की जाती है। उन्होंने कहा कि 3 बजे तो लेट हो जाएगा। तो जिस पर जज साहब ने कहा कि फिर, तो वो वकील साहब कहने लगे कि जी वो आप कहें तो वो आधे घंटे में यहाँ पे हाज़िर हो जाएंगे। फिर जज साहब ने हुक्म दिया कि ठीक है वो आए। फिर उसके बाद जब वो आए तो उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया गया, और अदालत ने उन्हें 18 अक्टूबर तक हिफाजती ज़मानत दे दी। अब हिफाजती ज़मानत आम तौर पर उस वक्त दी जाती है जब किसी दूसरे सूबे में आपका केस हो और वहाँ जाते जाते आपको पुलिस गिरफ़्तार न करे, इसलिए आप हिफाजती ज़मानत के लिए दरख्वास्त देते हैं। यहाँ पर FIA ने केस भी इस्लामाबाद में रजिस्टर किया। वो बैंक भी इस्लामाबाद में मौजूद है, जिस बैंक में बैरून मुल्क से या दुबई के वोटन क्रिकेट क्लब से रकम ट्रांसफ़र हुई। लेकिन लाडला, अब पता नहीं ये लाडलापन कब तक जारी रहेगा। ये मैं इस हवाले से कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सकता,
لیکن ہم جیسے لوگ سوال تو اٹھاتے ہیں کہ ماضی میں واسطی ضمانتیں نہیں دی گئیں، اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے نہیں دی گئیں، کیس بھی اسلام آباد کا آپ متعلقہ عدالت میں پیش ہو جاتے. ان کے وکیل نے کہا جی متعلقہ عدالت نے ان کی ضمانت کا کیس سننے سے انکار کر دیا. ممکن ہے ایسا ہی ہوا یا ایسا ہی ہوا ہوگا. اب 18 تک ان کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ متعلقہ عدالت میں جائیں اور وہاں درخواست ضمانت جو ہے وہ جمع کرائیں، اور وہ متعلقہ عدالت جو ہے جو ایف آئی اے کی جو عدالت ہے جو اس کیس جہاں پہ اس ایف آئی آر کا کیس یا مقدمہ سنا جائے گا. اب مجھے نہیں معلوم کہ 18 سے پہلے یہ پیش ہوں گے، ان کو اس مقدمے میں ضمانت قبل از گرفتاری دی جائے گی نہیں دی جائے گی، دی جائے گی تو کتنے دنوں کے لیے دی جائے گی، اور کیا 18 یعنی آج آپ سوچ لیں کہ 11 اکتوبر ہے، 18 اکتوبر تک وہ لانگ مارچ لے کر آ جائیں گے، اسلام آباد کا گھیراؤ کر لیں گے، اسلام آباد کو ایک مطلب جیسے کہتے ہیں یلغار کر کے اس کا محاصرہ کر لیں گے، عدالتوں کو مجبور کریں گے کہ اب ضمانت پکی دو. یعنی خواہش تو ان کی یہ ہے کہ حکومت کو ٹاپل کیا جائے، جو خواہش بظاہر پوری ہوتی نظر نہیں آتی. اور اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کی جانب سے اب ان کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے حکومت ان کو فیس سیونگ دے. صرف وہی کام پہ ٹانگ رہی ہیں، بس الفاظ منہ سے دائیں بائیں ہو جاتے ہیں، یعنی فیس سیونگ دے اور وہ کسی نہ کسی طرح قومی اسمبلی میں واپس چلے جائیں. اس معاملے پر عمران خان پر شدید دباؤ ہے. دباؤ پنجاب حکومت کا بھی ہے. چودھری پرویز الہی ایک عجیب قسم کی گیم کھیل رہے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، اور ان کے ڈی این اے میں نہیں ہے کہ وہ ریاست کے خلاف کوئی اس طرح کا کام کریں جس سے ریاست ان سے ناراض ہو جائے. تو چودھری پرویز الہی کا فیکٹر بھی ہے پنجاب میں. آپ کو پتہ ہے جو نیا وزیر داخلہ بنایا گیا ہے چودھری میاں اسلم اقبال، ان کی تقرری یا تعیناتی یا ان کے پورٹ فولیو کے اوپر بھی بڑے سوالات ہیں. ان کی ویڈیوز بھی وائرل ہیں جس میں وہ کہتے ہیں میں بم باندھ کر ٹینکوں کے نیچے گھروں میں گھس جاؤں گا، مجھے میاں اسلم اقبال کہتے ہیں. اب اس طرح کے ڈائلاگ والی جو ویڈیوز عام ہیں. لیکن ایک بات اب بظاہر نظر آتی ہے، اور جو گزشتہ روز جنرل قمر جاوید باجوہ نے جن 12 میجر جنرلز کی پروموشن کی ہے، تو وہ جو ہوتا ہے نا کہ جب آپ شطرنج کی گیم ہوتی ہے آپ ہر جگہ اپنی مرضی کا جو مہرہ لگا دیتے ہیں. میں جرنیلوں کو مہرہ تو نہیں کہہ سکتا، نہ میری اتنی اوقات ہے، لیکن اب انہوں نے جو 12 جنرل جو پروموٹ کیے ہیں، میجر جنرل جن کو لیفٹیننٹ جنرل بنایا ہے، وہ جانے سے پہلے وہ ان کو ایسی ایسی جگہوں پر تعینات کر کے جائیں گے جہاں وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی تعیناتی ضروری ہے. اور فوج کا جو اے پولیٹیکل ہونا ہے اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ مستقبل کا جو بھی آرمی چیف آئے گا وہ اس کی مرضی کے جرنیل ہوں گے، اس کی مرضی کی پوسٹوں پر ہوں گے. اس کے بعد وہ اپنے جو کور کمانڈرز ہوتے ہیں وہ ہر آرمی چیف اپنی مرضی کا لگاتا ہے، اس کی ایک ٹیم ہوتی ہے. جس طرح کسی وزیر اعظم کی ایک کچن کیبنٹ ہوتی ہے، اسی طرح جو کور کمانڈرز ہوتے ہیں اور کچھ ایسی تعیناتیاں ہوتی ہیں جن کو آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ ان کے جو قریب ہوتے ہیں، جو ان کے ہم خیال ہوتے ہیں، انہی لوگوں کو ان اہم ڈپارٹمنٹس میں یا ان اہم پوسٹوں پر تعینات کیا جاتا ہے. اس حوالے سے آنے والے جو دن ہیں میں سمجھتا ہوں کہ 26 یا 27 اکتوبر تک کے جو معاملات ہیں کافی اہم ہیں. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 29 نومبر کو پھر 1 مہینہ رہ جائے گا، اور جب 1 مہینہ رہ جائے گا تو اطلاعات یہ ہیں کہ حکومت 26، 27، 28 یعنی 30 دن رہ جائیں گے تو نئے آرمی چیف کی تقرری یا تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دے گی.
پھر اس کے بعد جو ہے وہ معاملات آہستہ آہستہ جو ہے وہ نارمل سی جسے کہتے ہیں معمول کی جانب آنا شروع ہو جائیں گے. آپ کو بھی نظر آئیں گے, مجھے بھی نظر آئیں گے. لیکن اس سے پہلے لانگ مارچ کا کیا ہوگا, یہ معاملہ بھی, یہ عقدہ بھی 2-4 دن میں آپ کے سامنے کھل جائے گا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.